शुरू अल्लाह के उस बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। सादिया आतिफ वॉइस चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मोहतरम नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि तहज्जुद के वक्त दरूद शरीफ पढ़ने से इंसान की ज़िंदगी बदल सकती है। ये वो वक्त है जब दुआएं रद्द नहीं होती और अल्लाह ताला अपने बंदे पर ख़ास रहमत फरमाता है। यूँ तो दरूद पाक किसी भी वक्त पढ़ा जा सकता है, मगर बुजुर्गान दीन ने कुछ मखसूस औकात बयान किए हैं जिनमें दरूद पाक पढ़ना हमारे लिए नहायत मुफीद और फ़ायदेमंद होता है। उन औकात में से एक मखसूस वक्त तहज्जुद का है। तो अगर हम रात को तहज्जुद की नमाज पढ़ें और दरूद पाक पढ़ें तो हमें इसका क्या फ़ायदा हो सकता है। तो मोहतरम नाज़रीन, ये वीडियो इसी बारे में है। आज हम आपको बताएंगे कि रात को तहज्जुद की नमाज पढ़ने और उसके बाद दरूद पाक पढ़ने से आपको क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। ये बहुत ही अहम वीडियो और मालूमात है, लिहाजा आप सबसे गुजारिश है कि इसे आखिर तक ज़रूर देखिए और सुनिएगा। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। तो मोहतरम नाजरीन, क्या आपने कभी सोचा है दरूद पाक के सादा अमल में कितने बेपनाह खजाने छुपे हैं। ये एक लाजवाल इबादत है जिसकी हदीस मुबारका में बेशुमार फजीलतें बयान की गई हैं। क्या आप जानते हैं कि कुछ लम्हात ऐसे होते हैं कि जब दरूद पाक पढ़ना और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है। इस वीडियो में हम इन बाबरकत लम्हात में से एक के बारे में बात करेंगे, यानी तहज्जुद का वक्त। एक ऐसा वक्त जब दुनिया गहरी नींद में सो रही होती है, लेकिन ये वो ख़ास वक्त होता है जिसमें अल्लाह की रहमत के दरवाजे खुले होते हैं। अल्लाह अपनी शहनशाह नस्माए दुनिया पर नज़ूल फरमाते हैं और हर दुआ मांगने वाले को अता फरमाते हैं, अपने बंदों की ज़रूरियात को पूरा फरमाते हैं। तहज्जुद की घड़ी बड़ी ही फजीलत वाली है जिसमें मांगी हुई दुआएं शर्फ कबूलियत पाकर रहती हैं। तो आज हम तहज्जुद की नमाज को दरूद पाक के साथ मिलाने की नाकाबिले यकीन इनामात और बरक़ात से पर्दा उठाने जा रहे हैं। आप सब से इल्तमास है कि वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें ताकि आपकी मालूमात में इजाफा हो सके। तहज्जुद रात की नमाज अल्लाह के नज़दीक महबूब तरीन इबादतों में से एक है। कुरान में फरमाया जिसका मफ़हूम है रात के एक हिस्से में तहज्जुद की नमाज अदा करो जो तुम्हारे लिए इजाफी इबादत है, शायद तुम्हारा रब तुम्हें मुकाम महमूद पर फाइज कर दे। यहाँ इजाफी इबादत का मतलब बाज़ मुफस्सरीन ने ये बयान फरमाया है कि ये नमाज हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अज़ाफ़ी तौर पर फ़र्ज थी, ताहम ये मुसलमानों पर फ़र्ज नहीं थी। और बाज़ मुफस्सरीन ने इजाफी इबादत का मतलब ये लिया है कि वो दूसरे मुसलमानों की तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी नफली इबादत है और मुकाम महमूद के लफ्ज़ी मायनी है काबिल तारीफ मुकाम। और हदीस मुबारका से मालूम होता है कि इससे मुराद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो मनसब है जिसके तहत आपको शफात का हक दिया जाएगा। आप इस खूबसूरत मंजर का ज़रा तसव्वुर तो करके देखें कि आप रात की खामोशी में तहज्जुद में खड़े हैं जबकि दुनिया मज़े से सो रही है, आसमान के दरवाजे खुले हैं, फरिश्ते उतर रहे हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शहनशाह नस्माए दुनिया पर नज़ूल फरमा है, अपनी शान शायान ऐलान फरमा रहे हैं कि कौन है जो मुझसे मांगे मैं अता करूं, है कोई माफ़ी मांगने वाला कि मैं माफ़ करूं, है कोई जो रिस्क मांगने वाला कि मैं उसे रिस्क अता करूं, है कोई बीमारी से शिफा चाहने वाला कि मैं उसे बीमारी से महफूज रखूं, है कोई अच्छी सेहत मांगने वाला कि मैं उसे अच्छी सेहत अता करूं, है कोई अपनी हाजात मांगने वाला, है कोई मुझसे दवाएं मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं। तो बस ये बड़ी मुबारक साथ है, इसमें किए गए नेक अमाल अल्लाह को बहुत महबूब हैं। अल्लाह के महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़र्ज नमाजों के बाद अफजल तरीन नमाज तहज्जुद की नमाज है।
اللہ رب العزت ہمیں اس کی عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ تو جب آپ اس مقدس لمحے میں اپنے ہاتھ اٹھاتے ہیں، آپ کا دل عقیدت سے لبریز ہوتا ہے، یعنی خلوص اللہ سے اپنی حاجات مانگتے ہیں۔ عقیدت کے اس عمل کو درود پاک کے ساتھ جوڑ کر آپ کے ہونٹ نبیوں کے نبی، پیارے نبی آقائے جان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے لگتے ہیں۔ آپ کی روح سے درود و سلام کی لہریں آسمان کی طرف اٹھتی ہیں، جہاں بامثل قیمتی جواہرات کے ان کی بڑی قدر ہوتی ہے، اور یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بھیجتا ہے۔ پھر وہاں سے شاہ امم سلطان مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں پیش کیا جاتا ہے، جس سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی ہے۔ اور ہاں، محبت اور خلوص سے بھیجا ہوا درود و سلام جب آسمان کو چیرتا ہوا اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ میں پہنچتا ہے، تو وہاں سے ہمارے لیے اللہ کی طرف سے ایک انعام میں 10 رحمتوں کا ذریعہ بنتا ہے۔ جبکہ سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ اللہ کی تو ایک ہی رحمت ساری دنیا کو کافی ہے، لیکن اللہ بہت مہربان اور نہایت سخی ہے، چھوٹے چھوٹے اعمال پر بھی بہت اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ کوئی معمولی چیز نہیں، یہ ایک ایسا عمل ہے جو آپ کو اللہ کی رحمت سے جوڑتا ہے۔ تہجد درود پاک کے ہر کلمے کے ساتھ آپ پر بے شمار رحمتیں نازل ہوتی ہیں، آپ کے گناہ جو ہیں وہ مٹ جاتے ہیں، اللہ رب العزت کے نزدیک آپ کا درجہ بلند ہو جاتا ہے، اور آپ کا نبیوں کے نبی، پیارے نبی آقائے جان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق مضبوط اور گہرا ہو جاتا ہے۔ تو جب آپ تہجد اور درود پاک کا امتزاج کرتے ہیں تو اس طاقتور امتزاج کے انعامات، واقعات بیان نہیں کیے جا سکتے۔ یہ ایسے ہی ہیں جیسے ہلکی بارش کے دوران انتہائی زرخیز زمین میں بیج بونا۔ ایسے وقت میں اللہ رب العزت کی رحمت کے دروازے کھلے ہوں۔ اس سادہ لیکن گہرے عمل کے فوائد کیا ہیں؟ باطنی سکون، وافر نعمتیں، مکمل معافی، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب، جس کی مثال دنیا میں کسی اور چیز سے نہیں ملتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجا، اللہ رب العزت اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 گناہ معاف فرماتا ہے اور 10 درجات بلند کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، بزرگان دین فرماتے ہیں کہ تہجد کے وقت جب فرشتے اترتے ہیں اور اللہ کی رحمت اپنے عروج پر ہوتی ہے تو درود پاک کی برکتیں کئی گنا بڑھ جاتی ہیں۔ تہجد اللہ کے ساتھ خلوت کا وقت ہے۔ اس مقدس وقت میں جب آپ درود پڑھتے ہیں تو آپ روحانی طور پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہو جاتے ہیں۔ یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے۔ آپ اس وقت جب دعا مانگیں تو دعا کرنے سے پہلے درود پاک کا ورد کریں تاکہ دعا کو خوبصورت اور طاقتور بنایا جائے۔ تہجد کے مقدس وقت میں جب اللہ خود پوچھتا ہے، کیا کوئی ہے مجھ سے گناہوں کی معافی مانگنے والا، دعا مانگنے والا، فلاں چیز مانگنے والا، تو درود پاک سے آپ کی دعا اور بھی زیادہ طاقتور ہو جاتی ہے۔ اسی لیے اپنی ہر دعا میں درود پاک کو شامل کریں۔ درود پاک کا ورد دل کو صاف کرتا ہے، سکون لاتا ہے اور زندگی کے تمام شعبوں میں برکات کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ خاص طور پر رات کے پرسکون خاموش اوقات میں تہجد کے وقت فرشتے جمع ہوتے ہیں اور رات کی عبادات کی گواہی دیتے ہیں۔ جب وہ آپ کو تہجد پڑھتے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہوئے دیکھتے ہیں تو آپ کے ساتھ اس عمل میں شامل ہو جاتے ہیں اور درود پاک کی تاثیر مزید بڑھ جاتی ہے۔ محترم ناظرین، تہجد اور درود پاک کا امتزاج ایک ایسا تحفہ ہے جو انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے۔ یہ آپ کو اپنے خالق سے جوڑتا ہے
اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تعلق مضبوط کرتا ہے۔ یہ بخشش اور برکت کا ذریعہ ہے اور دونوں جہانوں میں آپ کے درجات بلند کرتا ہے۔ اسی لیے آج کی رات فجر سے پہلے اٹھیں، وضو کریں، تہجد کی نماز پڑھیں اور جس قدر ہو چند لمحے ہی صحیح درود پاک پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی اس کے بعد آپ کی زندگی میں بہت سی ایسی آسانیاں آئیں گی۔ تو محترم ناظرین، جب ہم رات کے سناٹے میں تہجد کے وقت درود شریف پڑھتے ہیں تو یہ نہ صرف ہماری دعاؤں کو بلند کرتا ہے بلکہ ہمارے دل اور روح کو سکون بھی دیتا ہے۔ آپ بھی آج ہی اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور اپنی دعاؤں کو بارگاہ الہی میں قبول کروائیں۔ تو محترم ناظرین، اگر یہ پیغام آپ کے دل کو چھو گیا ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس نورانی عمل سے فائدہ اٹھا سکیں۔ مزید ایسی روحانی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سعدیہ عاطف وائس کو سبسکرائب کریں، اور میری اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو تہجد کی نماز پڑھنے اور اپنے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خوب شوق و ذوق کے ساتھ درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام بنائے۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔